अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ज़ेक टीवी में खुश आमदीद। नेब की जानिब से जो महकमा ख़जाना के हवाले से और ट्रेजरी ऑफिस के हवाले से, ख़ास तौर पर ट्रेजरी ऑफिस हैदराबाद और दादू के हवाले से जो तहकीकात की गई थी जो जारी है, उसमें अहम पेशरफ्त हुई है और इस हवाले से मज़ीद अरबों रुपए की करप्शन का इंकशाफ हुआ है। और उसके साथ साथ अहम पेशरफ्त ये हुई है कि उस तहकीकात में वज़ीर आला सिंध के प्राइवेट सेक्रेटरी सलीम बाजारी को भी शामिल किया गया है और उनको एक कॉल-अप नोटिस भी दिया गया है कि आप आ जाएं और बयान रिकॉर्ड करा दें। ये जो तहकीकात थी ये काफ़ी अरसे से जारी थी। मुश्ताक शेख साहब जो डिस्ट्रिक्ट अकाउंट्स ऑफिसर थे हैदराबाद के अंदर, और उनको जब गिरफ़्तार किया गया था 2012 में, और उसके बाद उन्होंने वीआर भी की थी और वॉलंटियरली रिटर्न कुछ अमाउंट वापस करके वो फिर अपने ओहदे पर बहाल हुए थे। मगर उसके बाद जब नेब ने तहकीकात की और तहकीकात के बाद उनको गिरफ़्तार किया गया और उन्होंने तो इंकशाफात भी किए और उनसे अरबों रुपए की प्रॉपर्टी बरामद हुई थी। और उसकी रोशनी में जो तहकीकात आगे चली तो उसके बाद पता चला कि ये तो अरबों रुपए का मामला है और 2012 से 2017 तक पेंशन की मद में और दीगर मामलात में ये करप्शन की गई। 3 मुख्तलिफ मुकदमात दर्ज हैं और भी ये तहकीकात जारी है। पहले तो जो मुश्ताक शेख साहब गिरफ़्तार हुए थे उसके बाद और लोगों को शामिल तफ्तीश किया गया, और उसके साथ साथ ख़ास तौर पर हम बात करेंगे सेक्शन अफसर हैं एक नूर खोड़ो, उनको जब गिरफ़्तार किया गया। उसके बाद जो जूनियर क्लर्क हैं खालिक सोलंगी, ये दोनों सलीम बाजारी साहब, वैसे तो तमाम जो अफसरान हैं ये सलीम बाजारी साहब के फ्रंट मैन हैं, उनके लिए काम करते रहे हैं और तकरीबन 13 सालों से वो काम करते आ रहे हैं और मुख्तलिफ ओहदों पर रहे हैं और अरबों रुपए मजमूई तौर पर ये कमा कर उन्होंने बाजारी साहब के हवाले भी किए थे। मगर तहकीकात में चीज़ें साबित नहीं हुई थी और काफ़ी हद तक साबित हुई भी थी, मगर नेब अफसरान की मेहरबानी जो सलीम बाजारी पर रही है उसके भी हवाले से बात करेंगे। उसकी वजह से अभी तक सलीम बाजारी साहब को कोई आंच नहीं आई थी। मगर अब जब खालिक सोलंगी एक जूनियर क्लर्क हैं और मुश्ताक शेख साहब ने अपने अरबों रुपए की प्रॉपर्टी इनके नाम पर की थी, जिनमें पेट्रोल पंप्स हैं, मलिक कैंट में बेंगलो है, सचल गोट स्कीम 33 में फार्म हाउसेज हैं, पता नहीं क्या क्या अरबों रुपए की प्रॉपर्टी एक जूनियर क्लर्क के नाम थी। और ख़ास तौर पर यह भी बताया जाता है कि तमाम प्रॉपर्टीज़ जो हैं वो सलीम बाजारी साहब ने ली थी, उनकी हैं और नाम खालिक सोलंगी हो या कोई और हैं। ये तमाम जो तोते की तरह, जिस तरह बात बताया नहीं जाता है कि तोते की तरह बोला है खालिक सोलंगी ने नेब अफसरान के सामने, नेब तहकीकाती कमेटी के सामने, कि तमाम आप हम हमारे पीछे क्यों पड़े हैं, ये तमाम मामला तो सलीम बाजारी साहब ने किए हैं, हम तो सारा काम सलीम बाजारी के कहने पर करते आ रहे हैं, तो आप हमारा इसमें क्या कसूर है, बिल्कुल हमारे नाम पे हुई हैं चीज़ें। तो उसके बाद अब इसको शामिल तफ्तीश किया गया है, तहकीकात में शामिल किया गया है। सलीम बाजारी साहब के हवाले से मुख्तलिफ इल्ज़ामात आए थे, एसेट्स के हवाले से भी बात हुई थी, एसेट्स के हवाले से भी एक दो तहकीकात थी, वो थी नेब के अंदर। मगर जो ज़राए ने हमें बताया कि नेब के काफ़ी अफसरान जो है वो सलीम बाजारी साहब से फैज़याब होते रहे हैं और उनसे काम करवाते रहे हैं, उनसे अपना हिसाबती लेते रहे हैं, इसलिए उनके ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई नहीं की गई इस वक्त तक। मगर अब जब ये मामला सामने आया है, जब अहम इंकशाफात हुए हैं, तो अब उन्होंने ये समझा है कि अब शायद सलीम बाजारी साहब को शामिल तफ्तीश किया जाए। और जितने अफसरान हैं जो सलीम बाजारी साहब के लिए काम करते रहे हैं या काम अभी तक कर रहे हैं, जिनमें अशरफ जामरी है, इनके भतीजे हैं, रिश्तेदार हैं, टंडो लहार में हमेशा पोस्टिंग पर रहे नवीद बाजारी हैं, धनी बख्श जहेजो हैं और आसिफ कोलाची एक क्लर्क हैं जो भी इस महकमा फाइनेंस के अंदर काम करते रहे हैं। और इस वक्त जो सेक्शन अफसर उन्होंने लगाया हुआ है अपना, वो भी काफ़ी ख़ास उन्होंने लगाया हुआ है। और वो तमाम ऐसो जो ट्रेजरी है उसका अहम ओहदा जो है वो ऐसे अफसर के हवाले किया गया है जो क्लर्क हैं, मोहम्मद अली लाशारी उनका नाम है। ये तमाम मामला जो हैं ट्रेजरी के वो संभालते हैं।
اور فرنٹ مین ہیں ابھی تک اس وقت تک سلیم باجاری کے، اور افسران جو کافی گرفتار ہو گئے، کافی جنہوں نے ضمانت لی ہوئی ہے، جن میں میں نے نام بتائے تھے، اشرف جامری ہے، اور بھی ایک دو نام ہیں، نذیر بھٹو صاحب ہیں، جہیجو صاحب ہیں، غلام مصطفیٰ لنڈ اس میں سر فہرست ہیں۔ انہوں نے جو ضمانتیں حاصل کی ہیں، کافی جو ہے سائٹ پر بھی چلے گئے ہیں۔ یہ تمام معاملات ہیں جو اس وقت جاری ہیں، اور اس وقت نیب کی جانب سے یہ محسوس کیا گیا ہے کہ اب ان کے خلاف تحقیقات کی جائے، اور اس میں یہ ذرائع نے بتایا ہے کہ اب سلیم باجاری صاحب کوششوں میں ہیں کہ کسی بھی طریقے سے ضمانت حاصل کی جائے، پروٹیکٹیو بیل جو ہے حفاظتی ضمانت وہ حاصل کی جائے، اور اس میں مصروف عمل ہیں۔ یہ جو معاملہ تھا پینشن کے حوالے سے، اعجاز ڈاوچ کو جب گرفتار کیا گیا تھا، اور اس کے بعد یہ تمام معاملات جو ہیں وہ سامنے آئے۔ ان تمام معاملات کے علاوہ ایک اور بھی ایک جو چھوٹے کٹ کا کوئی کوڈو ہے، جو حیدرآباد دادو میں بھی کافی عہدوں پر رہا ہے، ٹریزری کا ایک ملازم ہے یا افسر ہے، وہ اس وقت بھی سی ایم ہاؤس میں سلیم باجاری صاحب کے ساتھ ساتھ رہتے ہیں، اور انہوں نے تو کافی ڈیلیں بھی کرائی ہیں نیب کے ساتھ، اور پیش رہے ہیں وہ کوڈو صاحب، جس میں ایک اور جو ایف آئی آر ہوئی ہے وہ زین خشک اور دیگر پر بھی۔ یہ صاحبان جو زین خشک اور دیگر یہ نیب کے اندر ملازمین تھے، اور اس ٹریزری کے افسران کے حوالے سے انہوں نے ڈیل کرائی یہ ساری چیزیں جو پیش ہوئی تھی، اور یہ سلیم باجاری کے جو فرنٹ مین ہیں وہ بھی اس میں ساتھ رہے۔ تو بہرحال اب بات یہ سوال یہ اٹھتا ہے کہ اس وقت تک جب سلیم باجاری صاحب کے پاس کیا پراپرٹی تھی جب اقتدار میں آئے تھے، اور اس کے بعد انہوں نے کس طریقے سے پراپرٹیز حاصل کی ہے، ان کی تحقیقات کیوں نہیں کی جا رہی ہے۔ نیب پر یہ سوال اٹھتے ہیں کہ یہ کیا ماجرا ہے کہ آپ نے اربوں روپے 2012 سے تو تحقیقات کی، آپ کو اربوں روپے کے اثاثے بھی ملے، کرپشن بھی ثابت ہوئی، اور اس کے باوجود بھی کوئی کارروائی نہیں کی گئی ہے۔ اور خاص طور پر سلیم باجاری صاحب کے حوالے سے ہم بات کریں گے، عامر ضیاء اسران کے حوالے سے انہوں نے بھی حفاظتی ضمانت حاصل کی ہے، اور وہ بتایا جاتا ہے کہ وہ اس وقت ملک سے مفرور ہو چکے ہیں۔ تو بہرحال یہ کچھ لوگ جو ہیں، کچھ افسران جو ہیں وہ اس وقت سائٹ پہ ہو گئے ہیں، اور باقی جو سلیم باجاری صاحب کے لیے کام کرتے ہیں، محمد علی لاشاری ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے آصف کولاچی جو کلرک نام بتایا جا رہا ہے، سارے محکمہ خزانہ کو چلا رہے ہیں۔ تو اس طرح کے معاملات نہیں ہونے چاہیے۔ دوسری بات یہ ہے کہ نیب کی اتھارٹیز کو بھی دیکھنا چاہیے، اور خاص طور پر ہم بات کریں گے نجف مرزا صاحب کی کہ وہ اچھی ساکھ رکھنے والے افسر ہیں، ان معاملات کو دیکھیں، اور جو افسران ان معاملات میں ملوث رہے ہیں ان کے خلاف کوئی کارروائی کریں۔ اس طرح سے نہیں ہونا چاہیے کہ کلین چٹ یا کوئی ڈرائی کلین مشین رکھی ہوئی ہو جس سے سلیم باجاری صاحب کے جیسے جو لوگ ہیں ان کو ڈرائی کلین کیا جاتا ہے۔ تو اس طرح کے معاملات کو روکنا چاہیے۔ دوسری بات یہ ہے کہ نیب اس کافی عرصے سے یہ دیکھنے میں آیا ہے کہ اپنی ویب سائٹ پر کال اپ نوٹس نہیں دے رہا ہے۔ اس حوالے سے سندھ ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کا بھی جو فیصلہ ہے، حکم ہے، وہ واضح ہے، مگر اس کے باوجود بھی اس پر عمل درآمد نہیں کیا جا رہا ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ اب سندھ ہائی کورٹ صرف اور صرف حفاظتی ضمانت دے سکتا ہے، جو معاملات ہیں وہ نیب کورٹ کے حوالے کیے گئے ہیں۔ تو ہم امید کرتے ہیں نیب حیدرآباد کے جج صاحب سے کہ وہ اچھے جج صاحب ہیں اور اچھی ساکھ رکھنے والے ہیں، تو ان معاملات کو دیکھیں، اور خاص طور پر جو ملزمان ضمانت لیتے ہیں ان کو انویسٹیگیشن کے پروسیس سے گزرنا چاہیے۔ ہو سکتا ہے کہ اور جو رقم لوٹی ہوئی ہو وہ مل سکے۔ تو بہرحال ہم امید کرتے ہیں کہ نیب کے جو افسران ہیں اس وقت چلیں، جو ماضی میں کچھ ہو گیا سو ہو گیا، اس وقت تو معاملات کو بہتر طریقے سے چلائیں۔ ایسا نہ ہو کہ ماضی کی طرح سے کہ جس طرح سے کلین چٹ دی گئی تھی سلیم باجاری صاحب کو، تو اس طرح سے بھی کوئی کلین چٹ دی جائے۔ یہ سب ہر چھوٹے بچے کو بھی پتہ ہے کہ فائنانس محکمہ کون چلا رہا ہے۔ ان تمام جو ملزمان ہیں، مشتاق شیخ صاحب ہوں یا اور ہوں، یا خالق سولنگی ہو، کھوڑو صاحب ہوں، کوئی اور بھی ہو، ان کے پیچھے کون ہے، وہ کرواتا کون رہا ہے، ان کے یہ ماہانہ کروڑوں روپے، اربوں روپے کس کو پہنچاتے تھے، یہ تو ہر کسی کو پتہ ہے۔ تو کیا نیب والوں کو پتہ نہیں ہے کہ یہ پیسے جاتے کہاں ہیں؟ یہ تو اس بات پر تو ایک ہنسی آتی ہے، تعجب بھی ہوتا ہے اور دکھ بھی ہوتا ہے کہ یہ کون سی بات ہو گئی کہ جو اصل
جو ان کے لوگ ہیں، جو اصل جو کرپشن کرواتے ہیں، ان کے خلاف کوئی کارروائی نہیں ہوتی، باقی چھوٹے موٹے جو ملازمین ہیں، افسران ہیں، ان کو گرفتار کیا جاتا ہے۔ بہرحال ہم امید کرتے ہیں کہ اس جو تحقیقات ہے اس کو پایہ تکمیل تک پہنچایا جائے، اور جو بھی اس میں ملوث ہیں ان کو کفر کردار تک پہنچایا جائے۔ اس کے ساتھ اپنے میزبان زاہد کھوکر کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔